اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات، میرے محترم بہنوں اور بھائیوں، آپ کا پروگرام صبح ہدایت اور میں آپ کی میزبان سحر حسین آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے کرم و فضل سے، وسط کا محمد و آل محمد خیر و عافیہ سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بہت ساری آسانیاں پیدا کرے اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں پیدا کر سکیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ولی موسوی، پروگرام صبح ہدایت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا پہلا سیگمنٹ ہمیشہ سے ہوتا ہے نعت، منقبت، نوحہ، تو آج آپ کی خدمت میں ہم نعت رسول مقبول پیش کریں گے، امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی۔